بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، آئی ایم تہا فرام ویسٹرن فیشن. آج ہم آپ کے لیے لائیں بالکل لیٹسٹ میکسی ہے 2020 کی. اس کا کوڈ ہے 853 ماریا بی کی ہے، جو کہ فلی نیٹ پہ ہے اور دوپٹہ آرگینزا پہ ہے، ریڈی ٹو ویئر. اس کو آپ کو انفولڈ کر کے دکھاتے ہیں. سب سے پہلے اس کا انر اور ٹراؤزر دکھاتے ہیں. یہ اس کا ملائی کریپ پہ آ گیا. اس کی فرنٹ کی چار کلیاں ہیں وہ دکھاتے ہیں آپ کو. پہ امبرائڈری ورک اور فوائل ورک ہوا ہے، سیکوینس ورک ہوا ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ. اس کی چار کلیاں آ گئیں. یہ اس کی بیک آ گئی اور اس کی گیئر آگے اور پیچھے کی 50-50 انچ ہے آلموسٹ. یہ فرنٹ کا دامن آ گیا اور یہ اس کا باڈی کا پیس آ گیا. فرنٹ کی باڈی اور بیک کی باڈی آ گئی. ہیوی امبرائڈرڈ ہے. یہ اس کا نیک آ گیا ہینڈ میڈ. اور یہ اس کی جو آگے کلیاں لگیں گی اس کی لیس آ گئی. یہ سلیوز آ گئیں. سلیوز کی امبرائڈری چیک کریں آپ، فوائل ورک کے ساتھ ہی ہے. اور اس کا دوپٹہ ہے جو بالکل ریڈی ٹو ویئر ہے، آرگینزا کا ہے، بالکل ریڈی ٹو ویئر ہوا ہوا ہے، اسٹچ ہوا ہوا ہے بالکل. اس کی پکچر آ گئی اور اس کی پرائز ہے 4500. اور یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے تھے ایسٹرن فیشن کی طرف سے. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.